دنیا کو 66 کنال رقبے پر 9 کروڑ روپے کی خطیر رقم سے سپورٹس کمپلیکس کی تعمیرات کا آغاز کر دیا گیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سید وسیم حسن نے سپورٹس کمپلیکس کی تعمیراتی کام کا جائزہ لیا۔ مزید دیکھتے ہیں ڈاکٹر قاسم عباس بلوچ کی اس رپورٹ میں۔ دنیا پر میں 66 کنال رقبے پر محیط 9 کروڑ روپے کی خطیر رقم سے سپورٹس کمپلیکس کی تعمیر کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر دنیا پر سید وسیم حسن نے وزٹ کر کے سپورٹس کمپلیکس کے تعمیراتی کام کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سید وسیم حسن کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پہلے مرحلے میں 4 دیواری کا کام مکمل کیا جائے گا۔ سپورٹس کمپلیکس کی تعمیر میں معیار کو ہر صورت میں مد نظر رکھا جائے گا۔ سپورٹس کمپلیکس کے تعمیراتی کام کی میں خود مانیٹرنگ کروں گا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ڈاکٹر کاظم عباس پلوچ، راز نیوز، لودھراں۔